अस्सलाम वालेकुम सामीन और नाजरीन। रेडियो पाकिस्तान मुल्तान की पॉडकास्ट सर्विस में हम आपकी खिदमत में हाजिर हो गए हैं। आप दोस्तों का बहुत शुक्रिया कि आप जो रिस्पांस दे रहे हैं, आपकी जानिब से जो फीडबैक आ रहा है, उससे हमारा हौसला रोज़ बरोज़ बढ़ रहा है। हमें खुशी मिल रही है कि जो हम कोशिश कर रहे हैं, अपने तय काविश कर रहे हैं, और जो हमारी एफर्ट है वो रंग ला रही है। उससे आप मुतमईन भी हैं और इस सिलसिले में आपकी राय भी आती रहती है, और उस राय के तहत हम अपने प्रोग्रामों को, अपनी पॉडकास्ट सर्विस को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए अमल में ला सकते हैं, बल्कि ला रहे हैं हम। ऐसा जी कि सोशल वर्क हमारे माशरे में ये एक प्रैक्टिस बेस्ड प्रोफेशन है, बल्कि जो कि हमारी कम्युनिटीज़ के लिए और ह्यूमन बीइंग वेलफेयर के लिए जो इदारे और लोग हिस्सा लेते हैं वो काबिल कदर काम है। इससे बड़ी बात और क्या हो सकती है कि हम मुआशरे में समाजी खिदमात का काम अंजाम देते हैं। अल्लाह ने हमें बहुत कुछ दिया है, पोटेंशियल दिया है, टैलेंट दिया है, दौलत भी अल्लाह अता करता है, मगर वो लोग हम सबसे आगे हैं जो इस प्रोफेशन को, इसे मैं इसलिए प्रोफेशन कह रहा हूँ कि हमारे वो बहन भाई जो इस एक जज्बे के तहत इसमें हिस्सा ले रहे हैं वो काबिल कदर भी हैं, काबिल तारीफ़ भी हैं। और आज की पॉडकास्ट सर्विस में फ्रेम में जो दो शख्सियात आपको नज़र आ रही हैं, दो हमारी मेहमान आपको नज़र आ रही हैं, वो इसी जज्बे के तहत काम कर रही है। दिन रात एक किया हुआ है इन्होंने। एक इदारा है इनका, जैस्मीन लायंस क्लब, उस इदारे की ये सरबराह भी हैं। जो मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है मोहतरमा शहनाज जुल्फ़कार साहिबा, वो इस इदारे की प्रेसिडेंट हैं, और जो उनके साथ तशरीफ़ फरमाए हैं वो हैं डॉक्टर सुभान सरवरी साहिबा। आप क्लब सेक्रेटरी हैं। इनसे आज आपकी मुलाकात करवाते हैं कि ये जो खूबसूरत काम, ये जो इंसानी खिदमत का काम कर रही हैं, ये किस तरह कर रही हैं, कौन सा जज्बा है और कितनी खुशी मिल रही है आपको, और फिर आपके इस प्यारे काम के साथ किस तरह लोग जो हैं वो शामिल होते जा रहे हैं और आपका कारवां जो है बढ़ता ही चला जा रहा है। आइए आपकी इनसे मुलाकात करवाते हैं। एक तो शहनाज जुल्फ़कार साहब, आप हमारी भाभी भी हैं, और दूसरी आप स्माइलिंग फेस भी हैं, और फिर आप इतना अच्छा काम कर रही हैं बतौर प्रेसिडेंट जैस्मीन लायंस क्लब के जानिब से। सब आपकी तारीफ़ें कर रहे हैं। ज़रा ये बताइए कि ये जैस्मीन लायंस क्लब कब कायम हुआ और किस तरह आप लोगों ने ये समाजियात की सुधार के लिए, उनकी आसानियों के लिए, उनके मसाइल के हल के लिए इसको आगे लेके चले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने हमें रेडियो पाकिस्तान दावत दी, हम यहाँ पे आए। तो पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि ये जो लायंस है बेसिकली ये शिकागो इसका हेड ऑफिस है, और ये 1917 में बना, 1917 में ये ग्लोबली बना। और मुल्तान में कब बना? मुल्तान में ये 1957 में इसकी बुनियाद रखी गई। ओके। तो इसके टोटली मेंबर्स इस वक्त पूरी वर्ल्ड में 201 ममालिक हैं जहाँ पे इनके मेंबर्स हैं। ज़बरदस्त, 201 ममालिक इसके मेंबर्स हैं। हाँ जी, इतने ममालिक में ये लायंस काम कर रहे हैं। और मेन इनका जो फोकस है वो साइट पे है कि इन्होंने आइस का देखना है। मेन फोकस इनका ये है कि आई साइट को ज़्यादा फोकस करते हैं। लेकिन उसके अलावा हमारी जो ये NGO तो नहीं हम कहेंगे, क्योंकि ये नॉन रिफंडिंग है। इसके नॉन फंडिंग ऐसे है कि इसमें हमने जो भी काम करना है अपनी तरफ से करना है, इसकी हमें बाहर से कोई एड वगैरह नहीं मिलती। बाद लोगों को कंसेप्ट होता है कि शायद ये लायंस जो है वो NGO है कोई। ये टोटली अपनी मदद आपके तहत। बिल्कुल सर, अपनी मदद आपके तहत हम काम करते हैं। वंडरफुल। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने ये हमारे लिए बड़ा अच्छा एक प्लेटफॉर्म दिया है हमें
کہ اس میں ہم مل کے جیسے کہتے ہیں نا 1 اور 1 11 ہو جاتے ہیں. تو الحمدللہ اس میں ہم سارے ممبرز مل کے کنٹریبیوٹ جب کرتے ہیں، وہ جیسے تھوڑی ایک اماؤنٹ ہوتی ہے، کسی نے 1000 دیا ہے، لیکن جب سارے ممبرز مل کے کرتے ہیں تو وہ تقریباً 15,000 20,000 کی اماؤنٹ اکٹھی ہو جاتی ہے ہر مہینے ہمیں. تو اس میں ہم سر جو ہمیں مختلف جگہ پہ لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ ہماری آپ ہیلپ کریں، جیسے ہم چلڈرن ہاسپٹل کا ہم نے سیلیسیمیا کا پروجیکٹ ایک ہمارے پاس ہے، اس میں ہم سیلیسیمیا کے بچوں کو ہر مہینے ان کے ڈونیشن کے پیسے دیتے ہیں. دوسرا ہم نے ہنگر ریلیف پہ بھی کام کرتے ہیں کہ یہ کیمپ لگاتے ہیں ہنگر ریلیف کا. تو اس کے علاوہ بچوں کا یہ چائلڈ کینسر کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں. الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے جتنی ہمیں توفیق دی ہے سر، ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس کے اندر ہم اپنا کام بہتر سے بہتر کر سکیں. ماشاءاللہ. اچھا دوستو، آپ نے محترمہ شہناز ذوالفقار صاحبہ کی بات سنی کہ ہم اکیلے نہیں ہیں، اور جب اکٹھے مل کے کام کرتے ہیں تو پھر 1 اور 1 11 ہو جاتے ہیں. تو میرے اس جانب 1 اور 1 11 ہی بیٹھے ہوئے ہیں، یعنی شہناز ذوالفقار صاحبہ بھی بیٹھی ہوئی ہیں اور ڈاکٹر سبحان سروری صاحبہ بھی. ڈاکٹر صاحبہ، ہم بھی آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ اس کلب کی کلب سیکریٹری ہیں. جی سر. ذرا آپ بتائیے کہ اتنا اعلیٰ درجے کا آپ لوگ کام کر رہے ہیں، تو اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے اس میں تو پیسے کی ضرورت ہوتی ہے جس طرح محترمہ بتا رہی تھیں. تو پھر اتنا پیسہ کہاں سے ملتا ہے جبکہ این جی او کے طور پہ بھی آپ کام نہیں کرتے، فنڈڈ بھی نہیں ہے؟ تو پھر بغیر پیسے کے مشکل ہو جاتا ہے اس طرح کا کام. میرے خیال میں بھی یہ جذبہ ہی ہے جو آپ کو اتنا کامیاب اور سرخرو کر رہا ہے اس نیک مقصد میں. وہ جذبہ تو ذرا بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں السلام علیکم کہنا چاہوں گی تمام پاکستان کے جو سامعین ہیں ان کو، اور الحمدللہ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں نے اتنے اچھے پروگرام میں ہمیں بلایا ہے، اور اتنی اچھے مقصد کے لیے ہم لوگ اویئرنیس کے حوالے سے جہاں تشریف لائے ہیں، اور ہمارے ساتھ ہماری لائنس اور ممبرس بھی آئے ہیں، اور ہمیں آپ لوگوں نے وزٹ کروایا ہے، ہمیں بہت اچھا لگا ہے. لائنس کلب جہاں تک اس کا تعلق ہے، جیسے کہ شہناز صاحبہ نے بتایا کہ 1917 میں اس کو انٹروڈیوس کروایا تھا میلبن جان نے، جو کہ 38 ایئرز کا ایک نوجوان تھا، بزنس کرتا تھا، انشورنس کمپنی میں وہ کام کرتا تھا. انہوں نے اپنے ہم عصر جو نوجوان تھے ان کے ساتھ مل کے مشورہ کیا کہ کیوں نہ ہم بزنس سے ہٹ کے کوئی ایسا کام کریں کہ جو ہمارے معاشرے کے جو لوگ ہیں، جو متاثرین ہیں، کچھ پرابلمز ہیں، ان کو ہم دیکھا جائے اور ان کو کچھ سلوشن نکالا جائے. تو ان تمام دوستوں نے جو اس کے ساتھ ایگری ہوئے، متفق ہوئے، انہوں نے پھر دوبارہ کہا ٹھیک ہے. پھر انہوں نے لائنس کلب کے نام سے یہ این جی او بنائی تھی 1917 میں. 1957 میں پاکستان میں انٹروڈیوس ہوئی. الحمدللہ لاکھوں کی تعداد میں چاروں صوبوں سے یہ الحمدللہ لائنس کلب میل اور فیمیل اور نوجوان طبقہ اس معاملے میں بڑھ چڑھ کے کام کر رہا ہے. واقعی اس میں کسی قسم کی فنڈنگ نہیں ہے. الحمدللہ ہم لوگ سارے جو ہے، اگر اللہ کا شکر ادا کیا جائے تو ہمارے پاس اللہ نے اتنے سارے سورسز دیے ہوئے ہیں کہ ہم جتنا مرضی چاہیں اللہ کی راہ میں خرچ کر سکتے ہیں. اور ہمارا جذبہ یہ ہے کہ جب ہم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں تو ہمیں آخرت میں تو کئی گنا زیادہ ملنا ہے، اور ہمارا اس دنیا میں بھی اس رزق میں برکت ہو جاتی ہے. تو جو ہم لوگ ظاہری بات ہے، ہمارے پاس اگر فرض کریں 20,000 مجھے پاکٹ منی ملتی ہے، اس میں سے میں 10,000 اپنی شاپنگ پہ خرچ کر لوں، 10,000 میں سیو کر لوں، تو الحمدللہ میرے پاس اتنے 10,000 روپیہ ہے کہ میں کسی غریب کے لیے جو ہے کہیں بھی خرچ کرنے کے لیے ہم لوگوں اس کو اسپیئر کر کے رکھ لیتے ہیں. اسی طرح باقی ممبرز ہیں ہمارے لائنس کلب کے، فیمیل جو ہے وہ اپنے بجٹ میں سے تھوڑے تھوڑے پیسے رکھ لیتے ہیں، اور ایک بہت میگا پروجیکٹ ہے، اس کو ہم لوگ الحمدللہ کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں. ماشاءاللہ. اچھا محترمہ شہناز ذوالفقار صاحبہ، تو جس طرح آپ کی کلب سیکریٹری بھی بتا رہی ہیں کہ اپنی مدد آپ کے تحت، اور پھر یہ کام کرتے ہوئے اس میں جو ہماری بہنیں زیادہ تعداد میں آ رہی ہیں، تو یہ تو اور حوصلے والی بات ہے، کیونکہ اب وہ سپورٹس کے شعبے میں بھی ہیں، وہ ڈاکٹر بھی بن رہی ہیں، جیسے ڈاکٹر سبحان سروری صاحبہ خود ڈاکٹر ہیں، وہ انجینئر بھی بن رہی ہیں، زندگی کے ہر شعبے میں اپنے آپ کو منوا رہی ہیں. اور یہ بہت ضروری بھی ہے پاکستان کی ترقی کے لیے، جی سر، اور پھر کمیونٹیز کی فلاح کے لیے جو آپ لوگ کام کر رہے ہیں، یہ تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، یہ ایک سپر جذبہ ہے.
اچھا، آپ دوسری بہنوں کو ترغیب دینے کے لیے کوئی کیمپنگ وغیرہ کرتی ہیں یا اس میں مخیر حضرات جو ہیں وہ شامل ہو جائے، کیونکہ مخیر حضرات کے بغیر یہ کام ممکن نہیں ہے، تو کس طرح ان تک پہنچتی ہیں آپ؟ اپنا پیغام ان تک کیسے بہن بھائیوں تک پہنچاتی ہے کہ دوستو کم فارورڈ، ہمارا ہاتھ بٹائیے، ہمارے جیمز لائنز کلب کے ساتھ ہو جائیے؟ تو یہ پیغام ان تک کس طرح آپ لوگ پہنچاتے ہیں؟ کوئی آپ لوگ کیمپنگ کرتے ہیں یا کوئی ذاتی طور سے ان سے رابطہ کرتے ہیں؟ کیونکہ بہت سارے ادارے جو ہیں وہ خیراتی ادارے جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، تو ان کی طرف سے رسپانس کس طرح مل رہا ہے آپ لوگوں کو؟ سر پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارا جو کلب ہے نا، تو ہمارے جو ممبرز ہیں الحمدللہ اس وقت ہم 27 ممبرز ہیں، اور اس میں یہ ہے کہ ابھی تک ہمیں الحمدللہ ضرورت نہیں پڑی کہ ہم کسی بندے کے پاس جائیں، کسی بھی مغیر حضرات کے پاس ان کو جا کے کہیں کہ آپ ہمارے اس سے جو ہمارا کلب ہے اس کے لیے آپ ہمیں فنڈ دیں۔ آپ یقین کریں اللہ تعالیٰ کا کروڑوں شکر ہے، ہم نے جتنے بھی آج تک پروجیکٹ کیے ہیں، یہ 7واں سال ہے ہمارے کلب کو بنے ہوئے، تو ماشاءاللہ ہم نے جو بھی کام کیا سب ممبرز نے مل کے اپنی طرف سے کیا ہے۔ یہ ہمارے لیے بہت اللہ تعالیٰ کی طرف سے بلیسنگ ہے۔ جیسے ابھی میری کلب سیکٹری جو ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ ہم سارے جو کلب ممبرز ہیں ہم کوشش کرتے ہیں کہ جتنی ہمارے پاس فنڈنگ ہو سکے ہم اپنے فنڈ سے سارا کام کرتے ہیں۔ ابھی ہم نے مختلف سکولز میں پودے لگائے ہیں، وہ ہم نے بڑا اچھا کام شروع کیا ہے کہ مطلب آیا تھا ویژن کے گرین پاکستان، تو اس کے حساب سے ہم نے مختلف اسکولوں میں فروٹ والے پودے لگائے ہیں، نہ کہ وہ بیکار پودے نہیں دیے کہ ان کا کوئی فائدہ نہ ہو۔ ہاں جی، آم ہو جائے، ہاں اس جی، میں کھجور ہو گئی بالکل ہے، سر، کینو ہو گیا، ہاں جی، ٹھیک ہے کینو جی، کے کیے ہیں اور اس کے جامن کے ہم نے دیے ہیں 4 جگہ پہ الحمدللہ۔ پھر میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے کہ ہم نے یہ جو چائلڈ کینسر کا ہم پروگرام کرتے ہیں، یہ ہم نے الحمدللہ یہ چلڈرن ہاسپٹل میں کرتے ہیں، وہاں ہم بچوں کے لیے کبھی گفٹس لے جاتے ہیں، ساتھ ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، تو کبھی کھانا دے دیا کسی کو۔ وہ سارے ہمارے جو ممبرز ہیں الحمدللہ وہ اپنے بہاف پہ کرتے ہیں۔ ہم نے الحمدللہ آج تک کسی شخص کے پاس جا کے نہیں کہا کہ آپ ہمیں فنڈ دیں، ہم نے یہ کام کرنا ہے الحمدللہ۔ اور میں آپ کو سر بڑی اچھی بات بتاؤں کہ ابھی ہمارے ساتھ ایک یوتھ گرل شامل ہوئی ہیں، وہ 24 ایئرس کی بچی ہوگی، تو جب وہ انہوں نے دیکھا ہمارا کام، انہوں نے کہا میں کچھ نہ کرنا چاہتی ہوں، تو ہم نے اس کو کہا کہ آپ آئیں، آپ ہمارا کام دیکھیں۔ ہماری ہر مہینے میٹنگ ہوتی ہے، منتھلی میٹنگ ہوتی ہے، اور پروجیکٹ ہوتے ہیں، وہ 2 کر لیں ہم 4 کر لیں، اس کو ہم نے نا مختلف ساری چیزیں بتائیں کہ یہ لائنز ہے کیا چیز، تاکہ وہ موٹیویٹ ہو۔ آپ یقین کریں بچی نے پہلے دن جب آئی ہے، دوسرے دن اس کی مجھے کال آئی کہ میم میں نا کلب جوائن کرنا چاہتی ہوں۔ میں نے کہا دیکھو بھی آپ بچے 2-3 دفعہ آؤ، آپ اس کو سمجھو، اس کے بعد آپ جوائن کرنا۔ لیکن اس بچی کا یہی اصرار تھا، وہ جاب کرتی ہے یو فون میں، انہوں نے کہا کہ نہیں میم میں نے جوائن کرنا ہے اور میرا دل کرتا ہے کہ میں آپ کے ساتھ مل کے کام کروں۔ تو مجھے اتنی خوشی ہوئی اس بچی کی، میں نے کہا یہ جذبہ یوتھ میں ہونا چاہیے الحمدللہ۔ جیسے ہم لوگ لائنز کا ہیں، ہم جیسمین لائنز ہیں، اس میں ہم خواتین ہیں، لیکن ہم نے اپنے بچوں کے لیے لیو کلب ایک بنایا جس میں صرف ینگ بچے ہیں، لڑکے لڑکیاں اسٹوڈنٹس ہیں، تو وہ جس طرح ان کے پاس ٹائم ہوتا ہے، لیکن وہ ہم نے موٹیویشن کے لیے ان کو فنڈ دیا ہے کہ یہ آپ کے پاس پیسے بیٹے، آپ نے کوئی نہ کوئی مل کے اچھا کام کرنا ہے۔ اس سے آپ یہ دیکھیں کہ جو نئی یوتھ ہماری آ رہی ہے اس کو پتہ لگے کہ ویلفیئر کے کام کرنے سے کتنا سکون ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی راہ میں دیں آپ۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ اچھا محترمہ شہناز ذوالفقار صاحبہ، آپ کے ہسبینڈ ذوالفقار صاحب تو ساتھ ہیں، اس کا مطلب ہے کہ وہ آپ کے کام میں اپنا حصہ بھی شامل کرتے رہتے ہیں۔ ڈاکٹر سبحان سروری کے ہسبینڈ بھی اگر میں غلطی پر نہیں ہوں تو ڈاکٹر صاحب ہیں، ڈاکٹر نثار صاحب، جی الحمدللہ، تو ڈاکٹر صاحب کا بھی بڑا نام ہے جی سر، اور ماشاءاللہ وہ بھی سوشل ورک میں کام کرتے ہیں۔ تو یہ بتائیے کہ آپ کی فیملی ہے، آپ دونوں اور دوسری جو ہماری خبر، ذرا ان کے نام بھی لینا ذرا آپ، جو آپ کی ٹیم ممبرز آئی ہوئی ہیں۔ یہ عطیہ صاحبہ ہمارے ساتھ بیٹھی ہیں۔ عطیہ صاحبہ تو پہلے بھی ہم ان کا انٹرویو بھی کر چکے ہیں، اور یہ ماشاءاللہ، ہاں جی ماشاءاللہ جی حمید، اور وہ جو ایک پیاری سی خاتون بیٹھی ہوئی ہیں، ہاں جی وہ رفت آدم جو تھی، ان کے ہسبینڈ بھی لائنز میں ہیں الحمدللہ۔ نہیں ہے رفت صاحبہ؟ رفت صاحبہ ممبر ہیں ہماری، وہ پریزیڈنٹ رہ چکی ہیں، وہ پاسٹ پریزیڈنٹ۔ اور یہ بیٹی ہماری جو بیٹھی ہیں، یہ بیٹی تو گیسٹ آئی ہیں، ان کو ہم نے کہا کہ آپ دیکھیں کہ آپ موٹیویشنل طور پہ لے کے آئے ہیں۔ اور جو دوسری ہماری فرض شفیق تھی،
وہ بھی माशाल्लाह बहुत काम करने, इतनी डेडिकेशन है कि आपकी सोच होगी। उनको हमने आधी रातों की काम का है ना फर्ज ये काम करना, उन्होंने कहा मैम बेफिक्र है सुबह काम हो जाएगा। यही हमारे शहजाद बाबर साहब हाँ जी। सहाफ़ी भी हैं, ब्रॉडकास्टर भी हैं, इनको भी हमने आधी रात को कहा है तो ये भी काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो डॉक्टर सुभान सरवरी साहबा, जी सर। तो जो फैमिली की तरफ से और आपके हस्बैंड की तरफ से जो कोऑपरेशन है, जी सर। इनके हस्बैंड तो साथ हैं, जी सर। तो जरा ये बताइए कि आपको अपनी फैमिली की तरफ से कितना ताउन सर मिलता है? अल्हम्दुलिल्लाह इनसे भी ज्यादा मुझे सपोर्ट हासिल है। अच्छा, अब वो मुझे बताइए किसी जरा। किस्म की टेंशन नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह सारे लोग जानते हैं मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव हूँ और कोशिश करती हूँ कि जितने एनर्जेटिक तरीके से उस काम को ज़्यादा अच्छे तरीके से उसको कर सकें करें। सर आपकी पिछली बात को मैं आगे लेके चलना चाहूँगी, जैसे आप कह रहे थे आप फंड लेते हैं लोगों से, हाँ। तो हम लोग अल्हम्दुलिल्लाह लेने वालों हाँ। में से नहीं है सर, हम लोगों को ढूंढते फिरते हैं कि हमने देना और स्पेंड कहाँ करना है। हम फंड देने वालों में से Persons हैं कहाँ पे, जबरदस्त। जो मुस्तक ये बंदे लोग इसी बड़े बात पे मैं ताली बजा सकता हूँ? जी सर। चले आप भी बजाएं भाई, गुड, दैट्स वेरी नाइस। सर जी हम बयान लोग जारी पूरा, रहे। पूरा महीना हम लोग सर्च करते हैं मुख्तलिफ स्कूलों में जाके, स्कूल में क्या क्या उनके पास फैसिलिटीज़ नहीं है। कुछ बच्चे होते हैं जैसे गवर्नमेंट स्कूल्स होते हैं उनके पास यूनिफॉर्म और जर्सियाँ वगैरह नहीं है, वो हम टीचर से बात करते हैं, उनके प्रिंसिपल से, वो हमें बताते हैं, फिर हम लोग वो यूनिफॉर्म और जर्सियाँ भी उन्हें प्रोवाइड करते हैं। फिर मुख्तलिफ स्कूलों में जाते हैं, जैसे पानी के अक्सर इश्यूज़ होते हैं, साफ़ पानी और ठंडा पानी ने हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा 3 वाटर कूलर लगवाए हैं मुख्तलिफ स्कूलों में जबरदस्त, लड़कियों जबरदस्त। और लड़कों के लिए। इस तरह मुख्तलिफ मदरसों में हम लोग करते हैं। फिर मुख्तलिफ जगहों पे जैसे कबर्ड की ज़रूरत है, कहीं पे पंखों की ज़रूरत है, कहीं पे किसी बच्ची की शादी है उसे जहेज़ की वाह, ज़रूरत है ये सर, कमाल जहाँ का पे है। किसी को ब्लड की ज़रूरत है, कोई कैंसर का बच्चा है उसी को फीस जमा कराना है, वहाँ के चार्जेस की ज़रूरत है, किसी जो बीमार है उसको मेडिसिन की ज़रूरत है। तो ब्लड हम- बैंक के लिए मेंबर बनाते हैं, कोई रजिस्टर सर वगैरह हम लोग जमा करते रहते हैं ना, तो फिर हम लोग रखा होता है किसी ब्लड जमा करते हैं, ये नाम उनके दर्ज करते हैं? जी सर। जैसे तुर्की का अब मसला था, वहाँ जलजिला आया, वहाँ पे भी हम लोगों ने फंड रेजिंग में हम लोगों ने सब ने फंड जमा करवा के दिए है। फ़लस्तीन का मसला अल्हम्दुलिल्लाह 30 40 से 40 हज़ार पर मेंबर ने जमा कराया, हम लोगों ने लाखों के हिसाब से हम लोगों ने डोनेशन जैस्मिन लैंड्स क्लब की तरफ से वहाँ भी दी है। सिर्फ खवातीन है पाकिस्तान सर। में अगर जलजिला सैलाब आया तो अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ चढ़ के हम लोगों ने हाँ जी। कपड़े, जूते, मेडिसिन, बच्चों के खिलौने, Beauty, घर की चीजें, beauty। एवरीथिंग हमने सैलाब ज़दगान को भी हमने भिजवाई थी, ट्रक भर के भेजे हैं सर हम लोगों ने। और हमारे हस्बैंड हमारे साथ होते हैं, हमारे हाँ जी। बच्चे साथ हैं, उन्हें तकसीम करने गए हैं। ये बड़ी अच्छी बात है कि आप लोगों के हस्बैंड आप लोगों के साथ सर, हैं, बिल्कुल सर। वरना तो कई लोग होते हैं कि ये पता नहीं घर में रहती नहीं है ना, हांडी पकाती हैं ये ना मुझे रोटी बना के देती हैं, ये चलती फिरती ये समाजी खिदमत सर करती वो हमारे हस्बैंड को टिपिकल हस्बैंड नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह इस फील्ड में बहुत ज़्यादा है और उन्हें हमारी तरफ से जो बहुत ज़्यादा अप्रिसिएशन मिलती है ना, वो 4 फुट और ऊंचे हो जाते हैं जबरदस्त। कि हमारी बेगम इतना अच्छा काम कर रही है, सुन के जाते हैं तो वो इनके खुश हो हस्बैंड जाते को हैं। तो मैं देखा है, वो तो 6 फुट ऊपर हुए हुए जी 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 हैं। माशाल्लाह कदावर शख्सियत है। जी सर। आप लोग भी कदावर शख्सियत है जी, thank you sir, जज़ाकल्लाह। नेकी वाला बहुत अच्छा काम पर कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप देखें कि हमारे हस्बैंड जो है ना, हमारी जितनी हम खवातीन हैं, यकीन करें इतने ज़्यादा कोऑपरेटिव है ना। अगर आधे मुंह से डॉक्टर साहब ने कह दिया या मैंने अपने हस्बैंड को कह दिया ये काम करें, उन्होंने कहना ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह वो उनको, क्योंकि वो लाइन में खुद हैं, तो हम जैस्मिन लाइन में, तो वो इन चीज़ों को समझते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करोड़ों शुक्र इस चीज़ का। ये देखें बहुत बड़ी ब्लेसिंग है कि हमें उनकी तरफ से एक सुई की भी तकलीफ़ नहीं है कि हमने फ़ंड के लिए कहा है तो उन्होंने कहा ठीक है, हमने कहीं प्रोग्राम अरेंज करना था, हमने उनको कहा ये प्रोग्राम हमने फलां जगह पे करना है, हमें अरेंज कर दो, उन्होंने कहा ठीक है। ये सुभान साहबा के हस्बैंड है या मेरे हस्बैंड है या बाकी जो हमारे मेंबर्स हैं, आप यकीन करें कि अल्हम्दुलिल्लाह ये बड़ी ब्लेसिंग है ब्लेसिंग है जी, सर। यकीन उनके इस दौर तावन में से उनके सारा तावन सच्चा के तावन बगैर से कुछ बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है। बिल्कुल नहीं। जाहिर है वो सरताज होता है, जी जी सर। जी और सरताज का मूड ऑफ हो तो बंदा खुद भी अच्छा काम नहीं कर सकता। बिल्कुल सर। अच्छा लेकिन डॉक्टर साहब भाई ये बताइए कि ये जो आप लोगों का ये क्लब है, जी ये जो सारी सरगर्मियाँ पॉजिटिविटी वाली जो है वो शहर की हद तक महदूद रखता है कि दीगर शहरों में भी जाके आप लोग प्रोग्राम करते हैं, मोटिवेशन लेके जाते हैं उधर? ये भी ज़रा बताइए कि सिर्फ मुल्तान की हद तक है या इसको आप लोगों ने एक्सपेंड किया हुआ है? सर एक्सपेंड किया हुआ है, हम लोगों ने को क्लब्स बनाए हुए हैं, जैसे खानेवाल में है, साहिवाल में है, वहाड़ी में है, हासिलपुर में है, बहावलपुर में है, और आगे उनकी जो बस्तियां और जैसे डेरे हैं वहाँ के जो मेंबर्स हैं उनको साथ भी ऐड करते हैं हम Very लोग। good, very वहाँ good. पे कुछ लीडर्स जो पढ़े लिखे होते हैं उसको लीड कर रहे होते हैं, इसी तरह प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी के जो होते हैं ना फराइज अंजाम दे रहे होते हैं, माशाअल्लाह। वो अपने वहाँ के मसाइल को देखते हुए, अपने सोर्सेज को देखते हुए वहाँ पे काम कर रहे होते हैं।
اور سر جب میں آپ کو اپنے ہسبینڈ کے بارے میں بتاتی چلوں، وہ سیکنڈ VDG آنے والے ہیں انشاءاللہ 2025 میں، تو وہ پورے پاکستان کی طرف سے انشاءاللہ ڈسٹرکٹ ہوں گے، ڈسٹرکٹ ورنر ہوں گے. تو انشاءاللہ الحمدللہ انہوں نے اتنے اوارڈ اور کام کیا ہوا ہے لائنس کلب نے، تو انہوں کو پتہ ہے کہ کیسے کام کرنا ہے. میں تو حیران بیٹھا ہوں، بلکہ خوش بھی بیٹھا ہوں ساتھ، کہ آپ لوگوں کو جو اتنے اچھے ہسبینڈ ملے ہیں نا، وہ انہی نیکیوں کی وجہ سے ملے. جی بالکل سر. ابھی ان کے سبحان کے ہسبینڈ VDG آ رہے ہیں نا، ابھی تو 2 سال بعد آنا انہوں نے، لیکن ابھی انہوں نے ایک فری کیمپ، میڈیکل کیمپ لگا رہے ہیں حاصل پور میں. دنیا پور ہے نا، دنیا پور میں سر لگ رہے ہیں، اور وہ بڑے پیمانے پہ ہے سر. زبردست. پورے پاکستان کے لوگ سارے ایسے میڈیا کے ذریعے، ٹیلی ویژن پہ، اخبار کے ذریعے، موبائل، ایوری سورس آف میڈیا کے ذریعے نا انہوں نے پبلسٹی کی ہے. جگہ جگہ پوری جگہ پہ بینرز لگے ہیں. تو اس کے لیے یہ نہیں کہ ایک مسئلے کے لیے فری کیمپ نہیں ہے سر. اس میں الرجی کا لے لیں، ہارٹ پیشنٹس ہیں، BP کے ہیں، شوگر کے ہیں، آئی کے ہیں، اور یہ گائنی کی ڈاکٹرز بھی وہاں جائیں گی، اور برین کے مسائل ہیں، اور ڈرگ ایڈکشن کے ہیں، جتنے ایشوز ہیں نا الحمدللہ کہ جنرل کیمپ لگا رہے ہیں وہاں پہ. ریلیٹڈ ایشوز بھی آپ لوگ ساتھ ساتھ ان کو. جی سر، 20 کے حساب سے تقریباً ایکسپرٹ ڈاکٹرز جو ہیں، جو FCPS ہیں، وہ جا رہے ہیں ساتھ. ہماری کوئی کولیگ ہیں، کوئی گائنی کی، وہ بھی جا رہی ہیں، کہ اسکن اسپیشلسٹ وہ جا رہی ہیں. تو سر وہ مل کے وہ بھی وہاں پہ ایک میگا کیمپ لگائیں گے انشاءاللہ. اور پورے میرا خیال ہے پاکستان کے سراؤنڈنگ میں جتنے بھی لوگ ہیں وہاں تک اویئرنیس ہے، اور لوگ فری جو ہے وہاں پہ میڈیسن اور چیک اپ کے لیے وہاں پہ آتے ہیں. اچھا، کوئی ایسا پلان بھی آپ لوگوں کے ذہن میں ہے، یا آپ کے جو کلب ہے ان کی باڈی جو ہے وہ سوچ رہی ہو کہ بھئی یہ بھی کرنا چاہیے، خاص طور پہ دیہاتوں میں جو ہماری بہنوں پہ، خواتین پہ تشدد ہوتا ہے؟ اچھا، وہ سارا دن کھیتوں میں بھی کام کرتی ہیں، گھر والا جو ان کا ہسبینڈ ہے ان کو مارتا پیٹتا بھی ہے، ٹھیک ہے جی، اور کام ان کو وہ لیتا ہے جیسے مزدور کی طرح کام لیتا ہے، اور وہ بیچاری ہنستے کھیلتے کام بھی کر رہی ہے، گھر کو بھی سنبھال رہی ہے، اور ان کو اس کو مار بھی پڑ رہی ہے. تو کوئی ایسا پلان بھی آپ لوگوں کے پاس ہے کہ ان کے تشدد کے گورنمنٹ تو اپنے طور پہ کر رہی ہے، تو ہماری جو ویمن ہیں ان کو ان کی امپاورمنٹ کے لیے جو گورنمنٹ کام کر رہی ہے وہ تو ہے، لیکن جو آپ لوگ کام کر رہے ہیں تو کیا کوئی ایسا پلان بھی آپ لوگوں کے پاس ہے کہ خواتین کو امپاور کرنے کے لیے، ان کو حقوق بتانے کہ بھئی یہ آپ کے حقوق ہیں، یہ آپ کو مار نہیں سکتا. اگر ماں باپ نے شادی کر دیا آپ کے ساتھ تو آپ مار نہیں سکتے، اس کو تشدد نہیں کر سکتے. اسلام بھی منع کرتا ہے، ہمارا دین منع کرتا ہے، بلکہ دنیا کا ہر دین ہی منع کرتا ہے کہ بھئی خواتین پہ تشدد. یہ تو آپ لوگ تو نازک آپ گینے ہوتے ہیں، آپ لوگ تو قابل مثال ہیں. ذرا یہ بتائیے کہ اس پہ بھی کوئی پلان ہے آپ لوگوں کا کام؟ جی سر، الحمدللہ اس حوالے سے بھی بہت بڑا وسیع پیمانے پہ کام ہو رہا ہے. تو پچھلے دنوں کی میں آپ کو ایک ایگزامپل، میں اپنا اگر انٹروڈکشن آپ کو کمپلیٹ نہیں دیا، میں ایز اے کلینکل سائیکولوجسٹ وہاں پہ ایز اے تھراپسٹ ٹرینر، اور وہاں پہ میں ایز اے ڈائریکٹر حجاز سینٹر پہ کام کر رہی ہوں. سر مینٹل ہیلتھ اور بھی ہیں سر، ڈرگ ایڈکشن ریہیبلیٹیشن کے حوالے سے ہمارا یہ ہاسپٹل ہے، تو اس حوالے سے ہم لوگ اویئرنیس حوالے سے بھی بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. ہم لوگ نے ڈفرینٹ وے میں پیجز بنائے ہوئے ہیں. جیسے اسٹوڈنٹس کا ہے، میرے پاس ٹرینر لڑکیاں آتی ہیں، ان کو ٹریننگ دیتے ہیں پہلے نمبر پہ، اور ان کو اٹرنشپ کرواتے ہیں، وہ ایک پیج علیحدہ بنا ہوا ہے اسٹوڈنٹس کا. اس کے علاوہ سر فیمیل جیسے ہماری ایج فیلوز ہیں، اس کے حوالے سے مینٹل ہیلتھ اور ویل بینگ کے حوالے سے میں نے پیج بنایا ہوا ہے. تقریباً 8000 سے زیادہ اس میں پارٹیسپینٹس ہیں. اور اس کے علاوہ پھر فری آف کاسٹ ان کی کمنٹس ہم اور ان کو تھراپی اور ایوری تھنگ ہم پرووائڈ کرتے ہیں. اور پھر وہ ممبرس کو فری، ان کو کہا جاتا ہے کہ جو ممبرس آپ کو لگتا ہے کہ افیکٹڈ ہیں مینٹلی طور پہ، جب ان کے گھریلو مسائل ایسے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کچھ سلوشن، تو فری آف کاسٹ سر ہر طرح کے مطلب اسے کاؤنسلنگ کی جاتی ہے موبائل پہ. ایون کہ اگر کوئی ایریا پہ وہاں پہ میرا وزٹ ہو تو میں پرسنلی انہیں مل کے بھی آتی ہوں سر. جو لاسٹ دنوں میں گئی ہوں سر، تو وہ میں ایک ممبر ہے وہاں پہ، وہ کافی اپسیٹ تھی، تو اس کا نام ہے مہناز، وہ بھی ہماری اس پیج پہ ہیں. تو انہوں نے بتایا تھا کہ اکنومیکلی میں زیادہ اپسیٹ ہوں کیونکہ اس کا ہسبینڈ جو ہے مینٹلی طور پہ ڈسٹرب ہو گیا، تو اس کا کاروبار ہے جو کسی نے فراڈ کے ساتھ کر لیا، تو مجھے اس کا سلوشن چاہیے. تو سر ہم لوگ کچھ زیادہ تو نہیں کر سکتے، لیکن اسے 8-10 ہزار روپیہ جو میں نے دیا،
मैंने कहा इसके साथ आप कपड़ों का कुछ भाई, वो जितना बना ही कर सकती हैं। हाँ जी, इतना था। तो सर वो मुझे गिफ्ट देना चाह रही थी सूट जो है, तो मैंने कहा एक सूट मेरी तरफ से ये ऐड करें प्लस इतने और आप लेके रखें इसमें से 10,000 आपने उन्हें कहा होगा कि गिफ्ट इतना ही है कि आप मुस्कुरा दें, ये मेरे लिए सबसे बड़ा जी सर। सर बाबू उसने माशाल्लाह कारोबार शुरू कर लिया, कहते मेरे घर बैठे अच्छी खासी इनकम हो गई है उसमें से। अल्हम्दुलिल्लाह। कीप अप, जी कीप सर। इट अप, बिल्कुल सर। गुड और वर्क। 150 तक उसने सूट ले लिए, अब उसमें से काम कर रही है और बहुत खुश है और हमेशा कमेंट करती है कि आपने हमें इतना लेक्स कर दिया है कि बच्चों की फीसें हैं, घर के मतलब चार्जेस, बिल और गैस वगैरह का निकल आता हमने है। ढेर सारी बातें आप लोगों से करनी थी, लेकिन हमारा हाँ जी। दौरानिया जो है ना पॉडकास्ट का, बिल्कुल। ये वर्ल्ड ओवर भी एक स्टैंडर्ड टाइम होता है कि जितने महदूद होगी हाँ जी। उतनी मशहूर होगी पॉडकास्ट जी से। सर। ठीक है, बहुत शुक्रिया। जी, थैंक और यू आपका सर। बहुत हमने शुक्रिया। आप लोगों के लिए खाना मंगवाया हुआ है, जी, थैंक यू सर। आप हमारे साथ खाना खाइए, तब तक मैं जरा ये इसको कंप्लीट कर लूं, जी सर, थैंक यू। ठीक है ना? सर वो चूंकि बहुत जरूरी है ये खाना, बेशक नहीं, सर मेरे गेस्ट आए। गेस्ट को भी खिलाएंगे, नहीं गेस्ट डू नॉट वरी। ना- अच्छा, ये जरा मुकम्मल कर लूं, आप इजाजत है हाँ जी सर मुकम्मल करें। तो जी दोस्तों, आपने हमारी बहनों की बातें सुनी, मोहतरमा शहनाज जुल्फ़कार साहिबा और डॉक्टर सुभान सरवरी साहबा। कितनी ग्रेट हैं ये हमारी बहनें, और कितना ग्रेट है इनका प्रोफेशनल वर्क, और कितना शानदार काम कर रही हैं ये। तो हैट्स ऑफ फॉर देम। सर मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि इस प्रोग्राम के तवज्जुह से अगर बहुत सारे मेंबर हमारे साथ मिलके काम करना चाहें तो हम मोस्ट वेलकम करते हैं। हम सब और- आपके साथ जी हैं। सर, जी सर। और मेंटल हेल्थ के हवाले से भी जो मेंबर्स फ्री ऑफ काउंसलिंग और थेरापिस्ट चाहते हैं तो उनको भी आप हमारा कॉन्टैक्ट नंबर दे सकते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मैं यहाँ प्रॉमिस करते हैं कि हम फ्री ऑफ कॉस्ट आपकी बातें सुन के तो मेरा दिमाग चकरा गया है कि इतना अच्छा काम कर रही है, पहले तो मैं अपने इलाज के लिए आऊँगा। जी सर, मोस्ट वेलकम। थैंक यू वेरी मच। और इसी पर आज की पॉडकास्ट मुकम्मल होती है। इसी प्यारे से नोट पर हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, अपने IT एक्सपर्ट आमिर रज़ा के साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। शुक्रिया सर।